السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام آجين محفل سارے محترم جناب ماسٹر شبیر صاحب نے صاحبزادے سارے بھائی ملک شرجیل نے شادی وخان آبادی نے سلسلے وچ آجين محفل تے ہوئی چھنگ پرا نیاجات اور محبتہ نال میری مراد میرے بھائی جناب نائک عارف صاحب اور جناب حاجی پرمیش صاحب ملک تاج صاحب ملک ارشد صاحب ملک تنویر صاحب ملک ریاض صاحب اور ساڈی محفل وچ تشریف فرما ساڈے بھائی جناب جمیل کیانی صاحب کرپا تو بسم اللہ جیاں تو دیگر وی جڑے برا انہاں نال آئے اساں ویلکم آکھ رہے ہیں اور شکریہ ادا کرنے ہیں اور سارے برا بلند آواز نال کلمہ پڑھو پھر ایک دو منٹ دو ساتھ سنا سب اس بعد پھر محفل شرفانی بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بسم اللہ
ਤਰੇ ਤਰੇ ਪੰਜ ਹੋਏ ਸੋਣਾ ਮਾਰੋ ਵਿੱਚ ਸਾਜ਼ ਹੈ ਨਾ ਸ਼ਿਰਨ ਡੰਮ ਬੰਦੇ ਇੱਕ ਨਿੱਕਾ ਸਟੈਂਡ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਪੰਜ ਦਾ ਬਸ ਆਪਣਾ ਪਠਾਰ ਟੀ ਵੀ ਆ ਗਏ ਇਹ ਤੱਕਣਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਆਪ ਤੋਂ ਮੈਂ ਉਹ ਉੱਧਰ ਆਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਆਇਆ ਕਪੜਾ ਕਿਤਾਬ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕਢਾਣਾ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਮੈਂ ਦੋ ਨਾਲ ਕੋਟਾ ਨੇ ਕਢਾਣਾ ਕਿਤਰਾ ਬਲਸਾਂ ਸੌ ਸਾਢੇ ਤਿੰਨ ਚੌਂਕ ਚੌਂਕ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਸਾਂ ਅਗਰ ਉੱਥੇ ਤਾਂ ਠੀਕ ਲੱਗ ਗਈ ਨਾ ਤਾਂ ਲੈਣਾ ਪੈਣਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਸ਼ੋਰ ਮੰਗਦੇ ਜਾਂਦੇ ਸਾਡੇ ਦਾਦਾ ਵਿੱਚ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਜਨਾਬ ਮਲਕ ਜਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਮਲਕ ਮਨਜ਼ੂਰ ਔਰ ਮਲਕ ਸ਼ੌਕਤ ਔਰ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਮਲਕ ਮਾਨੋ
Oh, no.
هاتھ نفرن دوا والے ٹائم کی مدد نظر کی کچان شیر پیارے نبی نشان آج دن محفل ساڑے بھائی جناب ملک شرجیل صاحب نشادی خان آبادی نسلسلے وچ ہوئی چند برانی چاہتا اور محبت نال جناب آجی پرویز صاحب اور نائک عارف صاحب ملک تاج صاحب ملک ارشد صاحب ملک ریاض صاحب اور ملک جمیل ملک منظور اور ملک شوکت اور ملک مانو اور سر بھائی مروم ہو جناب ملک چار کلا با کر جنت الفردوس کی جگہ عطا فرمائے انہیں یاد کی وچ ادا کرنے ہیں دارا دے وچ جا کے رو رو قصہ اے وقت لگایا جی او بے شک نبی سارے بے با سالا اے او بے شک نبی سارے بے با سالا اے او کوئی پاک دارو کے بدل یا سکیا مسلمے نامدار سایدار مدینہ رحمت قلب و سینہ حضرت محمد مصطفی علیہ مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نشان اقدس حضرت نے بولا میرے بھائی ملک شرجیل صاحب اور میرے والد محترم ملک ناصر شبیر صاحب ملک بلال ملک وقاص ملک رفیق ملک نافع اور شہزیب صاحب شبیر صاحب عبدالباری اور راجہ فیضان صاحب ملک جمیل ملک منظور ملک شوکت راجہ عابد ملک منظور اور ملک مانو ان افران نظر والے کے آہ
Call it all, just a little bit.
ملك مٹھو مرحوم اللہ پاک نے دعا فرمائی کہ جنت الفردوس کی جگہ عطا فرمائے ویران ویران کلا تے بھائیوں نے یاد اچھی بول بسرا رب میری آنے کے حقی نہیں رب میری آنے کے حقی نہیں سرادے تاج محمد کا مٹھلیا جا
ਉਜੜੀ ਬਸਦੀ ਨਜ਼ਰ ਵੇ ਆਵੇ ਕੜਕਦੀ رات اندھیری نال رالا جانا تے نال دور سجن دا ولكن هناك اشياء اخرى
ترجمة
لقد كانت هناك مدينة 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 م
ਦੇ
جلدی موڑیا اکھا دا چل مفے بہت دیر نہ پری مسال رکھیا او بھائی علی ماسا دیا جس نے ماڑا جا کار سی تے ماڑی جی سواری سی تے جس ولے اپ صلی اللہ علیہ وسلم جی لے کے اپنے گھر وچ پہنچی تے کڑ جا وئی ہم ایسا وقت ایسا اونچا کیتا اے حملہ نے شان عظیما دا کیسا اونچا کیتا اے حملہ نے ایک دو بول جس کا پراچا پی تھی چودھری اعجاز گجر ملک نیک باری اسامہ بٹ اور ملک اچھام اور ملک سنی ملک باری ملک بلال اعجاز گجر ملک وقاس اسامہ بٹ ملک سیٹھو اور ملک شام علی ان اپرانی چاہ دراجنی بزم نے دولا میرے بھائی ملک شرجیل صاحب اور انہوں نے والدیں اوتروں ملک ماسٹر شبیر صاحب اور بزم نے اندر تشریف فرما منان کھوکر صاحب اور نائکار صاحب ملک رفیق ملک بلال اور ملک وقاص ملک
اقناعنا ایک دو بول تجسرا پرانی شاہد ہے چودری اجاز گجر ملک نیک باری اور اسامہ بٹ اور ملک شام مرحوم مغفور ملک تارک صاحب اور ملک مٹھو مرحوم آواز ہوئی کہ آقا میرا سونا تے سونے ملک تارک مرحوم اور ملک مٹھو مرحوم اللہ پاک انہاں کی جوار رحمت جگہ عطا فرمان انہاں مرحوماں دی یاد کرنے ہویا جس طرح صاحباں نے نشاد ہے کسے بھی پینڈ لوگ پائی جدا ہونا تو پینڈ ایک صدا کرنی ہو صدا کیڑی اشتركوا
جي جي مائي بالکل برسا چاٹ ایک سبر کو ہون جرم مجاز نے رنگ اس ملک عظمت صاحب ملک عصمت حاجی ملک قاسم ملک صاد رائے سکل ملک مدثر ملک نازک فیضان بٹ ملک قاسم ملک عصمت
جی بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ ਮੰਦਨ ਹੋਏ ਮੰਦਨ ਹੋਏ ਥੱਲੇ ਆਵੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਥੱਲੇ ਆਵੇ ਮੈਂ ਚੱਲਾਂ ਤਾਂ ਦੱਸਣੀ